طیب کے معنی کیا ہے؟ طیب کے معنی پاک ہے. شہادت کے کیا معنی ہے؟ شہادت کے معنی گواہی دینا ہے. ہمارے آخری نبی کون ہیں؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کی والدہ کا نام بتائیے. بی بی آمنہ. آپ پر وہی کون سا فرشتہ لے کر آتا ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام. اسلام کے کتنے رکن ہیں؟ پانچ. پانچویں ارکان کا نام بتائیے. پانچویں ارکان کا نام حج ہے. ہم خوشی و غم میں کسے پکارتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں. کھانا کھانے سے پہلے کی دعا؟ بسم اللہ وعلا برکت اللہ. کھانا علم اضافے کی دعا؟ دودھ پینے کی دعا؟ اللہ بابا ایسے لافی مدد جامل ہوں. حدیث نمبر ایک. حدیث نمبر ایک نیت انما الاعمال بالنیات کتاب تو پڑھیں. حدیث نمبر دو. حدیث نمبر دو جیمس بین عبدی و بین کفری. آگے تب ترک الصلات آدھی اور کفر کے درمیان نماز چھوڑنے کا فرق ہے.